کر رہے تشریف لے آئے، ہماری محفل کو رونق بخشی۔ ابھی چند دنوں کے بعد اجازت کے دست مبارک سے بچوں کی دستار مینے بھی کی جا رہی ہے، اور بچوں کو اجازت کے دست مبارک سے تعلیم اسلام کی کتاب مسائل دین ہر عنوان پر یہ بھی دی جا رہی ہے۔ اور اس سے قبل میں تھوڑا پروگرام آگے بڑھاؤں، میں تماس کرتا ہوں یہ پائے والے اندر آ جائے، پائے والے ماشاء اللہ حد تک میں بات کرتا ہوں۔ بچے کو بھی کہا کہ آپ نے توجہ نہیں دی بچے کی بات کو، وہ بچہ ہی سمجھا آپ نے، بچہ کہتا ہے گھر میں اس کو سیریس لیں، اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں اور کچھ حاصل کر کے جائیں، وقت ضائع نہ کریں۔ بچے کو گھر میں سامنے آتے جائیں، محمد صلی اللہ نفیس اور محمد ابراہیم نفیس، ان کے لیے دعا بھی کرنا ہے کہ ماسٹر بڑے نفیس صاحب ہمارے بزرگ نمازی تھے، اور یہ چند دنوں کا یہ چند عرصہ یہ چند دنوں کا ہے ان کی بہت ہے۔
ماشاءاللہ قاری صاحب کے ادارہ جامع رشیدیہ کے مدرس کر رہا ہے محمد مزمہ، اس کے لیے دعا فرمائیں۔ 17-18 پر عید ہو گئے ہیں، ان شاء اللہ باقی بھی اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دیں گے، مکمل کرے گا، اور پھر یاد بھی کام نہیں کرنی ہے۔ یہ ہمارے جو بچے تھے جنہوں نے اس ہمارے ادارہ کے اندر قرآن مجید فرقان نے مکمل کیا، دستار بندی آپ کے سامنے ہوئی، یہ ایک دستار بندی آپ کے سامنے بھی ہے۔